इशफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। आज देर से कर रहा हूँ क्योंकि कल एक साथ ह्यूस्टन में एक तकरीब थी, वहाँ से फ़ौरन डैलस जाना पड़ा एक शादी में। तो दो तकरीबात का हाल सुनाऊँगा, फिर जो अमेरिकन पाकिस्तानी डॉक्टर्स एसोसिएशन है उसके हवाले से एक दो ख़बरें हैं। तो आज मैं लोकल प्रोग्राम करूँगा, मगर उसमें पाकिस्तान थोड़ा कहीं इन्वॉल्व खुद ब खुद हो जाएगा। मौजू है कि जनाब अपना पाकिस्तानियों की सबसे बड़ी इंटरटेनमेंट कंपनी फिर अदालतों के घेरे में, और इस बार औरतों की लड़ाई अदालत ले गई है। मुख्तसर बात करूँगा। डर लगता है कि यहाँ सच बोलो तो फिर इल्ज़ाम लगते हैं कि जनाब इज़्ज़तों पर हमला हो गया, और यहाँ तक नौबत आती है कि एक सदर ने तो आखिर कर दी कि ख़बरों की बुनियाद पर रो रो कर वीडियो किया, जिसमें FBI के साबिक एजेंटों को भी बिठाया गया, वकीलों को भी लाया गया कि कैसे अंदर करवाया जा सकता है, कि हम रो रो के बताया कि मेरी इज़्ज़त पर हमला हुआ। हालांकि यही अदालतों की ख़बरें दी थीं, इम्पीचमेंट के बारे में बताया था कि क्या हो रहा है। वो कल मैंने प्रोग्राम में कहा था ना कि सवाल करना इस माशरे में सबसे मुश्किल तरीन काम है, कि उसका जवाब तो कोई नहीं देता, सवाल करने के इल्ज़ाम में जो फिर इल्ज़ामात लगते हैं। कि अभी एक टेलीविज़न पर पश्तो सहाफ़ी बता रहे थे कि खान साहब पेशावर में बैठे हैं, और आलम यह है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस तो की जिसमें सहाफ़ी नहीं थे, और एक में बोलने की इजाज़त नहीं थी, सवाल की इजाज़त नहीं थी, और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाकायदा लिख कर दिया गया कि आप क्या पूछ सकते हैं, क्या नहीं पूछ सकते हैं। आप इससे अपनी सोसाइटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम किस सीज माशरे में पैदा हुए हैं, और सवाल की इजाज़त नहीं है। रियासत मदीना से लेकर कौन कौन सा ड्रामा हमने नहीं देखा। यकीन रखें कि जब तक सवाल करने की आदत नहीं पड़ेगी और उसका जवाब तलाश नहीं होगा, हम कभी आगे नहीं बढ़ेंगे। गो कि कल जब मैंने कहा कि लोग सवाल भेजें, मैं उनके जवाब देना ज़्यादा मुनासिब लगता है, ज़्यादा फिर तरतीब से काम हो सकता है, तो मुझे बहुत सारे अजीब अजीब मैसेजेस आए। एक तो मैं अपने इंडियन दोस्तों को बताना चाहता हूँ कि देखें प्लीज़, मैं आपका बहुत एहतराम करता हूँ, हम एक खित्ते के लोग हैं, मगर अगर आप ये सुनना चाहते हैं कि मैं पाकिस्तान को बुरा भला कहूँ और आपसे तालियां बजवाऊँ, तो आपको शर्म आनी चाहिए इस बात पर कि आप अपनी कोई गलती मानने को तैयार नहीं हैं। आप ये कहते हैं कि आप एक आइडियल माशरा हैं, और आपके यहाँ तो गलती हो ही नहीं सकती। इज़हार राय, आज़ादी सहाफ़त, शहरी हुकूक, ह्यूमन राइट्स, वुमेन राइट्स, सब कुछ आपके यहाँ अवेलेबल है। मैं इस पर आपको 10,000 वाक़यात सुना सकता हूँ जो मेरा इंडियन से यहाँ इंटरेक्शन है, और जो इंडिया से डेलीगेशन आते रहे हैं। मगर मैं आपको नाराज़ नहीं करना चाहता, आपको तकलीफ़ नहीं पहुँचाना चाहता कि हम सब एक जैसे लोग हैं। जब तक हम ये रियलाइज़ नहीं करेंगे, उस वक्त तक कभी आगे नहीं बढ़ेंगे। भूख, गुर्बत, बीमारी, सब कुछ जो पाकिस्तान में आपके यहाँ भी है, आपका सिर्फ जो दुनिया में डंका है वो सिर्फ इसलिए है कि हमारा नाम दहशतगर्दी से जोड़ दिया गया है, वरना एटम बम आपका भी उतना ही ख़तरनाक है जितना हमारा ख़तरनाक है। खैर, हम आगे बढ़ते हैं। अमेरिकन पाकिस्तानी डॉक्टर्स जो यहाँ अब हज़ारों में हैं, कि पाकिस्तान के मेडिकल कॉलेज से भी पढ़ कर आ रहे हैं, और यहाँ के मेडिकल कॉलेजेस में भी पढ़ रहे हैं, कैरेबियन से भी पढ़ कर आ रहे हैं। पहले तो हम समझते थे कि वो अपना कभी हिस्सा बनेंगे। कल मैं जिस शादी में गया था, वहाँ तकरीबन कोई 70-80 अमेरिकन पाकिस्तानी नौजवान डॉक्टर की शादी थी। उस घर में ही 4 डॉक्टर्स रहते हैं, तो उनके सारे यार दोस्त कोई 70-80 पाकिस्तानी अमेरिकन नौजवान डॉक्टर्स थे, जो मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों से, कॉलेजों से, पाकिस्तान से, कैरेबियन से पढ़ कर आए थे, और जिसमें से बहुत से अब फेलोशिप कर रहे हैं, बहुत से रेजिडेंसी कर रहे हैं, बहुत से USMLA के एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो पता चला, जब उनसे पूछा कि अपना के बारे में, तो कहने कि नहीं, वो एक ओल्ड एज और ओल्ड ट्रेडिशंस और पता नहीं क्या क्या उन्होंने बहुत सोफिस्टिकेटेड, हम अपनी तंजीम बना रहे हैं एंड वी स्टार्ट वर्किंग ऑन इट। तो ये बहुत बड़ी खबर है मेरे लिए। और
انٹرٹینمنٹ کمپنی کے لیے بھی کہ جہاں انڈیا کے آرٹسٹ نہ آئیں تو کنونشن بھی کامیاب نہیں ہو پاتا. اور درجن بھر مجھے اپنا کہ پریزیڈنٹ یہ بتا چکے ہیں کہ لوگ کال کر کے صرف یہ پوچھتے ہیں کہ کنونشن میں سنگر کون آ رہا ہے. ایک لمبی ڈیٹیل ہے. پھر پاکستان کے سابق وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ کے MKM کے سابقہ بڑے رہنما اور بڑی نامور شخصیت سینیٹر بابر غوری نے کل ایک لنچ کیا فرینڈس آف کراچی کی طرف سے، جس میں مسلم لیگ نون کے ایک پرانے سابق وزیر اعلیٰ KP کے صابر علی شاہ صاحب جو اب سینیٹر بھی ہیں ان کو بلایا مدعو کیا گیا تھا. وہ امریکہ کے دورے پہ آئے ہیں. شاہ صاحب ایک بڑے ملنسار مرنجا مرنج ویل سوفسٹیکیٹڈ ویری ایلیگینٹ اور بڑی نرماہٹ سے ہمبلنس سے بات کرنے والے، اور میں نے ان کے سینے میں بڑا حساس دل دیکھا جس طرح وہ کل گفتگو کر رہے تھے. مگر بات وہی ہے کہ سوال ہونا چاہیے. ہم اس پہ مختصراً گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے. دیکھیں، پہلے تو پاکستان میں ایک بحث ہو رہی ہے کہ جی خان صاحب کے لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ اسرائیل کوئی پاکستان کا ڈیلیگیشن گیا اور اسرائیل کے تسلیم کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. فاروق حبیب کہتا ہے قائد اعظم کے فرمان کی روشنی میں عمران خان تو وہیں کھڑا ہے کہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا. تو پہلا تو اس کا جواب یہ ہے کہ چھوڑیں یہ ڈرامے بازیاں. قائد اعظم کی باقی تو ساری فرمودات فرمان ان کے قول اقرار سب آپ نے تسلیم کر لیے ہیں، اور اس پوری سوسائٹی نے پوری نیشن نے اور تمام سیگمنٹ آف سوسائٹی نے ایک یہ اسرائیل نہ تسلیم کرنے کا معاملہ ہے جس پہ ہم سب اڑ گئے ہیں کہ ہم نے تسلیم نہیں کرنا ہے. ایک لمبی بحث ہے. مگر جو میری اطلاعات کیا مجھے معلوم ہے کہ پچھلے ماہ صرف امریکن پاکستانی ڈاکٹر ایسوسیشن اپنا کہی ایک ڈیلیگیشن جو موجود پریزیڈنٹ ہیں ڈاکٹر ہارون درانی ان کی سربراہی میں ایک ڈیلیگیشن ڈاکٹرز کا گیا تھا اسرائیل. مگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری کسی آفیشل سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. ہماری تو جو کمپنی تھی گائیڈ کمپنی وہ بھی فلسطینی تھی، اور باقی بھی جو معاملات تھے وہ فلسطینیوں نے ہی ہینڈل کیے کہ مسجد اقصیٰ جانا تھا اور دوسرے جو مقامات مقدسہ ہیں وہاں. تو انہی کے حوالے سے کچھ تصویریں میں نے وائرل دیکھی ہیں جو ان ڈاکٹرز نے اپنی فیس بک وغیرہ پہ لگائی ہیں. تو اس کو تماشا بنا کے میرا خیال ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے. اور ڈاکٹر یہ پاکستانی امریکن ڈاکٹرز پہلے بھی 2014 یا 2018 مجھے یاد نہیں ہے 200-250 ڈاکٹر ٹرکی بھی جا چکے ہیں، جارڈن، اور پھر اسرائیل کے دورے پہ بھی گئے تھے. تب بھی کسی آفیشل سے کوئی میٹنگ نہیں ہوئی تھی. یہ میں بہت ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اور مجھے ایک ایکس پریزیڈنٹ نے اپنا کے بتایا ہے. تو دوسری دلچسپ خبر یہ ہے کہ اپنا ایک بار پھر سو ہو گئی ہے. یہ گزشتہ 5-6 سال سے ان کی جیبوں میں پیسے بہت ہیں، اور اپنا کے پاس جب پیسے جمع ہونے لگتے ہیں تو کوئی ایک کھڑا ہوتا ہے سو کر دیتا ہے. اور اب کی لڑائی عورتوں کی بنیاد پر ہوئی ہے. اپنا الائنس کے میں بہت ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. ڈر لگتا ہے سچ بولنے سے کہ آپ اس سوسائٹی میں سچ نہیں بول سکتے. کس کی غلطی ہے کس کی نہیں ہے یہ تو عدالت فیصلہ کرے گی. مگر کہتے ہیں کہ میڈیشن ہو رہی ہے اس وقت کہ گو کے کورٹ سے میں کیس جا چکا ہے، ریسیو بھی ہو چکا ہے، رجسٹر بھی ہو چکا ہے. مگر کہیں میڈیشن بھی ہو رہی ہے کہ معاملہ نبٹ جائے، مگر لگتا نہیں ہے. کیونکہ جو شرائط ہیں وہ شرائط یہ ہیں کہ جناب یہ جو نئی ابھی امینڈمنٹ آئی ہیں وہاں کانسٹیٹیوشن میں، اور اس کے تحت جو ہے ٹریجرر کا سیکریٹری کا عہدہ ختم ہو گیا ہے، ڈائریکٹرز ہوں گے. ایک لمبی ڈیٹیل ہے. اور ڈائریکٹرز کے بھی الیکشن ہونے جا رہے ہیں. وہ ڈائریکٹر 2 سال رہیں گے، پھر 2 سال کے بعد ان میں سے جو چاہے پریزیڈنٹ کا الیکشن لڑ سکتا ہے. تو 4 آسامیاں ہیں، اس پہ 6 امیدوار کھڑے ہوئے ہیں. میں 6 کو تقریباً سب کو پرسنل لیول پہ جانتا ہوں. سب میرے اچھے کرم فرمائے ہیں. ہائے ہلو ہے میری. ڈاکٹر آفتاب ہیں شکاگو سے، سیکریٹری رہ چکے ہیں اپنا کے پریزیڈنشل کا. اب جو ایک الیکشن ہے وہ ہار چکے ہیں، مگر ان کے ارادے قائم ہیں اور یقیناً کبھی جیت جائیں گے جس اس کے ساتھ وہ لگے ہوئے ہیں. پھر ڈاکٹر طلحہ صدیقی ہیں ڈاس سے، اور حیران کن طور پہ
انہیں بہت بڑے پیمانے پر سپورٹ مل رہی ہے. جو بعض لوگ جو کبھی ان کی مخالفت کرتے تھے وہ بھی ان کے ساتھ مجھے کھڑے نظر آتے ہیں. پھر ڈاکٹر قاضی کمال ہے نیو یارک سے، کہ پہلے جب بائی لاز چینج ہوئے تھے تو وہ ٹرسٹی بن گئے تھے، پھر وہ بھی عدالت گئے. ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ اسٹرانگ پوزیشن ہے. پھر ہمارے دوست میرے بہت اچھے کرم فرما ڈاکٹر شہزاد اقبال، بہت اسٹرانگ پوزیشن ہے کہتے ہیں. ان کے ساتھ ہی ایک اور ڈاکٹر ثناء اللہ ہیں نیشنل میڈیکل کالج سے یا علامہ سے ہیں ڈاکٹر شہزاد جو ہیں. اور اس کے ساتھ ڈاکٹر طیب رانا جو ٹریجر کا 2 بار الیکشن ہار چکے ہیں اور اب ڈائریکٹر کے لیے کھڑے ہیں. میرا ڈاکٹر طیب رانا کو مشورہ یہ ہے کہ یہ بچے جمع ہو رہے ہیں کہیں، وہ کہیں گے تو میں رابطہ بھی کروا دوں گا، ان کے ساتھ کام کریں. آپ امریکن میڈیکل گریجویٹ ہیں اور اپنا آپ کے لیے بہتر جگہ نہیں ہے، یہ آپ کو بھی پتہ چل چکا ہے. اور آپ کے بارے میں پھر پیشن گوئیاں لوگ کر رہے ہیں کہ آپ سے لوگ فیملیئر نہیں ہیں، آپ کے تھاٹ سے، آپ کے کیا کہنا چاہیے، بس تھاٹ کو لفظ آخر سمجھیں کہ آپ کے تھاٹ سے لوگ زیادہ کیونکہ ڈرتے ہیں کہ آپ آئیں گے تو نوجوان نسل آ جائے گی، مگر اپنا کے لوگ جو اولڈ ایج لوگ ہیں یقین کامل رکھیں ہیں کہ نئے بچے آپ کے ساتھ کام کرنے کو تیار نہیں ہیں. تو طیب رانا کو میرا مشورہ ہے کہ وہ ان بچوں سے رابطہ کریں اور ان کے ساتھ کھڑے ہوں. انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے، کیونکہ میری کل جتنے لوگوں سے ان بچوں سے باتیں ہوئی ہیں میں بہت حیران ہوا ہوں کہ جو انہوں نے تیاریاں کی ہیں. میں یہ اپنا کہ جو ڈائریکٹرز کے الیکشنز ہیں ان پہ میں نیکسٹ پروگرام میں طویل گفتگو کروں گا، کیونکہ آج کا میرا موضوع کچھ اور ہے. کل بابر غوری ہمارے دوست ہیں، بہت مہربان بھی ہیں، کوئی بھی تقریب کریں تو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. تو انہوں نے سابق شاہ صاحب کے لیے جو سابق چیف منسٹر مسلم لیگ کے پی کے میں تھے ان کو مدعو کیا تھا. فرینڈز آف کراچی کی یہاں ایک بڑی تنظیم ہے جو نیو یارک میں بھی ہے، شکاگو میں بھی ہے اور ہیوسٹن میں بھی ہے. تو اس تقریب میں جو سب سے اہم بات تھی کہ اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ بھی آئے، اس میں اے این پی کے لوگ بھی تھے، اس میں مسلم لیگ کے لوگ بھی تھے اور ایم کے بھی لوگ تھے، مگر ظاہر نہیں ہو رہا تھا کہ ایم کے لوگ بھی ہیں، کہ اس طرح سے تعارف نہیں کرایا گیا، کیونکہ بابر غوری خود ایک تعارف ہے ایم کا. اور جہاں تک میری معلومات ہیں بابر غوری پاکستان جا رہے ہیں اور انہوں نے طے کر لیا ہے، جو مجھے کل ان کے دوستوں نے بتایا کہ بابر غوری پاکستان جانے والے ہیں. بہرحال وہاں جب تقریب کا آغاز ہوا، ایک دوسرے کا تعارف ہوا، تو میں ایز اے کراچی والا، ایز اے پاکستانی، ایز اے جرنلسٹ، تینوں صورتوں میں وہاں موجود تھا. کیونکہ میں نے طویل عرصے سے فیصلہ کیا تھا کہ میں سوال نہیں کروں گا. جب آپ اتنی بڑی تقریب میں اکیلے سوال کریں اور جس میں کوئی فکر بھی ہو تو اکثر لوگ برا مان جاتے ہیں. مگر شکریہ سابق شاہ صاحب کا، بابر غوری کا، کہ کسی نے برا نہیں مانا اور انہوں نے اپنے طور پہ جواب بھی دیا. تو پہلے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ شاہ صاحب نے جو تقریر کی اس کا جو میں نے ایلیبریٹ کیا وہ یہ تھا کہ ایٹم بم اگر ہم نہ بناتے تو ہماری ساورنٹی خطرے میں پڑ جاتی اور آج شاید ہم وجود نہ رکھتے اور بھارت ہمیں ہڑپ کر لیتا. پھر انہوں نے پاکستان کی خامیاں گنوائیں ساری کہ مسائل ہیں اور جنریشن گیپ پر گفتگو کی. ساتھ میں یہ بھی کہا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کو دیکھیے تو آزادی کا نعمت کا احساس ہوتا ہے کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے. پھر بابر غوری نے ان کے تعارف کے دوران یہ بھی بتایا کہ آپ کی حکومت ہے، یہ جو امپورٹ ایکسپورٹ پر جو پابندیاں لگی ہیں اس کے حوالے سے پھر خبریں آ رہی ہیں کہ ایئرپورٹ پہ روک کر یہ امریکن پاکستانی، اوورسیز پاکستانی سارے جا رہے ہیں، ان کی چاکلیٹیں بھی چھینی جا رہی ہیں، بچوں کے کھلونے بھی چھینے جا رہے ہیں، مختلف چیزیں. یہ تو یہاں کے، میں نے پچھلے کسی پروگرام میں کہا تھا کہ یہ تو ہم اپنی جیبوں سے لے کر جاتے ہیں، آپ کا ڈالر تھوڑی یوز ہوتا ہے. مگر شاہ صاحب نے کمال گفتگو کی کل اس موضوع میں، کہا کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ نواز شریف نے گرین چینل بنایا تاکہ یہ رشوت کا بازار توڑا جائے، مگر اس سے پہلے، اس گرین چینل سے پہلے تو جو سعودیہ سے اور امارات سے اور جو باہر سے لوگ اوورسیز یورپ امریکہ سے جاتے تھے تو کسٹم آفیسر اور
एयरपोर्ट के लोग भेड़िए और वैश्यों की तरह बैठे होते थे उनका सामान छीनने के लिए, नोचने के लिए। तो शाह साहब वो नौबत फिर आ चुकी है। यही तो असल इशू है कि इदारे टूट चुके हैं, सब एक दूसरे को नोच खाने के लिए बैठे हुए हैं कि जो कमज़ोर है उसे नोच लो। इसी एयरपोर्ट से, कराची से, लाहौर से मैंने अमेरिका से असला जाते हुए भी देखा है, अशराफिया का। उनके बच्चों के बैगों में जो लगेज है उसमें मैंने बड़ी कीमती, बड़ी महंगी, खौफनाक राइफलें, मशीन गनें जाती देखी है, मगर गरीब की चॉकलेट भी छीन ली जाती है। बारह उन्होंने जब तकरीर ख़त्म की तो मुझे जाना भी था, तो मैंने ज़रा जल्दी एक्साइटमेंट का मुजाहरा भी किया कि अगर मैं एक सवाल कर लूँ। तो मैंने उनसे सवाल किया कि मैंने कहा, शाह साहब आपने अपनी तकरीर में हिंदुस्तान के मुसलमानों की आज़ादी, उनकी मजबूरियाँ, उसका हवाला किया, तो क्या हिंदुस्तान के मुसलमान हमारी क़ैद आज़ादी की कीमत पे नहीं कर रहे हैं? फिर मैंने उसी में सप्लीमेंट्री मैंने कहा, आपने कहा कि एटम बम ना होता तो हमारी सॉवरेंटी ख़तरे में पड़ जाती। तो उस पर मैंने पूछा, शाह साहब ये भी बताइए कि कहा जाता था कि अगर एटम बम बनाना है तो घास खानी पड़ेगी। एटम बम तो बन गया, हम अब घास खाने पर उतर आए हैं और दुनिया ने एटम बम बनाया अपनी हिफाजत के लिए। अब हम बतौर कौम एटम की हिफाजत पे लगें। फिर मैंने उनसे जो असल सवाल था वो किया। मैंने कहा, आपके इल्म में होगा। अब मैंने कहा, पहले तो मैंने कहा उनसे कि शाह साहब आप उस सूबे से ताल्लुक़ रखते हैं जो इस वक्त सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है सोशो पॉलिटिकली, रिलीजियसली पोलराइजेशन के पहलू से अगर तनाजुर में अगर हम देखें कि काबुल में टीटीपी से मुज़ाकरात हो रहे हैं और बार बार इससे मुज़ाकरात होते रहे, नाकाम होते रहे, जिन्होंने हमारे 1 लाख लोग मारे, और जो उनकी शराइत हैं कि इस्लामी निज़ाम भी नाफिज होगा, फ़ौज भी वापस जाएगी, मलेशिया आएगी और उनका कंट्रोल होगा, क्या हम इसके नताइज भुगतने के लिए तैयार हैं? फिर मैंने आखिरी उनसे कहा, मैंने कहा मेरा जो मकसद था वो भी मैं बयान करूँगा उस सवाल का। मैंने कहा, शाह साहब कराची में तो आपकी हुकूमत मुस्लिम लीग ने 2 बार ऑपरेशन किया, टीटीपी से मुज़ाकरात हो सकते हैं, मेरा मतलब ये था। कराची में एमक्यूएम ने भी ज्यादती की है, मुझे मालूम है, मगर टीटीपी नहीं बनी थी। वो उसने ऐसे असला नहीं उठाया था, उसने फ़ौज को ऐसे चैलेंज नहीं किया था। आपकी एक धमकी पर वो तो घरों में चले गए थे, आज भी सैकड़ों दर्जनों लापता हैं, उन्हें माफ़ नहीं किया जा सकता था। जब माफ़ी का मामला है तो अल्ताफ़ सैन, जिससे मैंने कभी इत्तफाक नहीं किया, उन्हें माफ़ किया जा सकता था, उनके साथ बैठा जा सकता था। सेकुलर तो थे ना, मॉडर्न तो थे, टीटीपी के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी दीवार थे कि आप मुस्लिम लीग के लोग जब अपोजिशन में होते हैं तो कराची वालों के करीब हो जाते हैं और उनसे वोट लेने के बाद जब हुकूमत बना लेते हैं तो उनके ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं और ऑपरेशन करते हैं। मुझसे एक इंतहाई अहम तरीन शख्सियत ने अभी आखिरी ऑपरेशन के मौके पर कहा था कि आफाक भाई, आपको पता है ना कि ये पीपल्स पार्टी और ये एमक्यूएम पाकिस्तान की दुश्मन है, और नवाज शरीफ ने फैसला कर लिया है कि फ़ौज के साथ मिलकर छोड़ना नहीं है इन दोनों को, इन्हें ख़त्म कर देना है। तो बात यह है कि आज जो लोग सवालात मुझसे पूछते हैं या सोशल मीडिया पे हर तरफ कि जिस तरह इमरान खान के ट्रोलर्स ने फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू किया है कि लोग कहते हैं कि अगर कराची वालों ने किया होता तो उनकी लाशें बिछा दी गई होती, हज़ारों मारे गए होते, हज़ारों गायब हो जाते। इन बातों में वज़न है, गौर करने की ज़रूरत है कि खान साहब ने कल मुझे एक मैसेज ये भी आया कि आप इमरान खान की मुखालफत करते हैं, आपको तो खुश होना चाहिए कि उन्होंने फ़ौज को लाके बाज़ार में खड़ा कर दिया है, जो काम पूरे पाकिस्तान की सियासी पार्टियां नहीं कर सकी खान साहब ने कर दिखाया। देखें, मैं खान साहब की मुखालफत उसूलों की बुनियाद पे करता हूँ, मैं फ़ौज की मुखालफत उसूलों की बुनियाद पे करता हूँ। मैं फ़ौज को कमज़ोर नहीं देखना चाहता। अगर फ़ौज कमज़ोर हो गई तो ये मुल्क नहीं बचेगा। फ़ौज मजबूत हो मगर अपने आइनी किरदार में वापस जाए, अपने आइनी फ्रेम में वापस
جا کر کام کرے اور سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرے۔ آج کراچی والے، بلوچ، سندھی سب عمران خان کے رویے پر حیران بھی ہیں، پریشان بھی ہیں اور محرومی کا شکار بھی ہیں کہ اگر ایک ہی صوبے سے آواز اٹھے یا دوسرے سے اٹھے تو صلح صفائی ہوتی ہے، اسٹیبلشمنٹ دو حصوں میں بٹ جاتی ہے۔ خیر، میرے پاس اور بہت کچھ بھی ہے، میں اگلے پروگرام میں اپنا میں ہونے والے ایک فرقہ وارانہ لسانی مشاعرے پر بھی گفتگو کروں گا، مگر ابھی نہیں، آج کا ویڈیو بڑا ہو گیا ہے، اگلے ہفتے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔